رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمام انسانوں سے افضل بنایا ہے، تمام انسانوں سے، انبیاء، صرف انبیاء کی جماعت ایسی ہے انسانوں میں جو صحابہ سے افضل ہے، بس سمجھ میں آئے، انبیاء کے بعد تمام انسانوں میں افضل کون ہے؟ صحابہ. ہم ادنا ہوتے ہوئے افضل پر تنقید کریں گے کہ انہوں نے یہ جو کیا غلط تھا، انہوں نے وہ جو کیا غلط تھا، امام حسین نے ایسا کیا غلط تھا، معاذ اللہ معاذ اللہ معاذ اللہ. حسین کو تم نے کیا جانا؟ حسین صحابی ہیں، نواسۂ رسول ہیں، جگر گوشۂ بتول ہیں، امام حسن صحابی ہیں، اتفاق ہے ان کی صحابیت پر. تو بندگان خدا، یہ حسین کون ہے؟ قتل حسین اصل میں مرگ یزید ہے، اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد. اگر امام حسین کی شہادت عمل میں نہ آتی تو آج اسلام زندہ نہ ہوتا، کفر تو باقی ہوتا، کفر تو پاؤں پھیلایا ہوا ہوتا، لیکن اسلام موجود نہ ہوتا. آج اسلام کا حسن، اسلام کی شہرت، اسلام کی بلندیاں، اسلام کی عظمتیں موجود ہیں تو یہ رہین منت ہیں امام حسین کی شہادت کی، امام حسین کی کے مصائب کی. تو بندگان خدا، عرض کر رہا تھا کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وآصحابہ وسلم کے صحابہ کہ ہم خاک پا کہلا نہیں سکتے، ہم ان پر تنقید کرتے ہیں. بات سمجھ میں آئے؟ بڑے سے بڑا ولی، بڑے سے بڑا غوث، بڑے سے بڑا قطب، بڑے سے بڑا مبلغ دین، بڑے سے بڑا ہادی اسلام، بڑے سے بڑا مبلغ اسلام، بڑے سے بڑا داعی اسلام، کسی بھی صحابی کے قدموں کی دھول کے برابر نہیں ہو سکتا. تو بندگان خدا، عرض کر رہا تھا آج صحابہ کی شان میں گستاخی فیشن بن گئی ہے. اللہ تبارک و تعالی اس وبال سے، اس عذاب سے، اس آزمائش سے ہمیں تمام امت مسلمہ کے افراد کو جلد از جلد نجات عطا فرمائے. صحابہ کی عظمت کو ماننے والا عظیم ہو جاتا ہے، صحابہ کی پاکیزگی کو ماننے والا مقدس ہو جاتا ہے. غوث کو یا غوث کہتے کہتے ہو جاتے ہیں غوث، خواجگی مل جاتی ہے خواجہ کا تو دم بھر کے دیکھ. حضور انور صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وآصحابہ وسلم، صحابہ کی شان میں گستاخی کرنے والا حقیقت میں در پردہ رسول اقدس صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وآصحابہ وسلم کی شان میں گستاخی کرتا ہے. کیوں؟ کہ صحابہ کو تربیت سے، اپنی تربیت سے نوازنے والے رسول اقدس صلی اللہ علیہ وسلم، صحابہ کو تعلیم کتاب و حکمت دینے والے کون ہیں؟ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم. صحابہ کو تربیت ملی رسول اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی، آپ کی تربیت کی وجہ سے صحابہ صحابہ ہوئے. تو صحابہ کی شان میں گستاخی کرنے والا، صحابہ کو ہدف ملامت بنانے والا، حقیقت میں رسول اقدس صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وآصحابہ وسلم پر آپ کی بے داغ شخصیت پر کیچڑ اچھالتا ہے. اللہ تبارک و تعالی ہمیں گستاخانے پیغمبر میں شامل نہ فرمائے. اہل سنت کون ہیں آپ کو معلوم ہے؟ اہل سنت سابقی تعظیم کرنے والے، ہر اللہ والے کی تعظیم کرنے والے، تمام پیغمبروں کی تعظیم کرنے والے، تمام صحابہ کی تعظیم کرنے والے، خلفائے راشدین کی تعظیم کرنے والے، اہل بیت نبی رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کی تعظیم کرنے والے، تابعین کی تعظیم کرنے والے، تابعین کی تعظیم کرنے والے، ائمہ کی تعظیم کرنے والے، غوث اعظم کی تعظیم کرنے والے، خواجہ اجمیری کی تعظیم کرنے والے، امام اعظم امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی تعظیم کرنے والے، امام شافعی کی تعظیم کرنے والے. تو ہمارے پاس تو تعظیم ہی تعظیم ہے. وہابی پیغمبروں کی شان میں گستاخی کرتا ہے، کوئی اہل حدیث آپ دیکھیں گے کہ ائمہ مجتہدین کی شان میں گستاخی کرتا ہے، کوئی کسی کی شان میں گستاخی کرتا ہے، کوئی کسی کی. لیکن یہ ایک فرقہ ہے، ناجیہ فرقہ،
اہل سنت و جماعت کا جو کسی بھی قابل تعظیم ہستی کی شان میں گستاخی نہیں کرتا. تو بندگان خدا عرض کر رہا تھا کہ اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتا ہے محمد الرسول اللہ, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کیا ہیں؟ اللہ کے رسول ہیں. محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں. تو سرکار کو اللہ نے کس نام سے یاد کیا؟ قرآن حکیم میں اس مقام پر محمد, محمد کسے کہتے ہیں؟ تعریف کیا گیا. محمد کا ترجمہ کیا ہے, ٹرانسلیشن کیا ہے؟ تعریف کیا گیا. کیا گیا یہ لفظ بتاتا ہے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وآصحابہ وسلم کی تعریف ماضی میں ہو چکی, ہو چکی, آلریڈی تعریف ہو چکی, ان کی توصیف ہو چکی. جب نہ زمین تھی نہ آسمان تھے, نہ چاند تھا نہ چاندنی تھی, نہ شمس تھا نہ سورج کی روشنی تھی, نہ کہکشاں تھی, نہ ستارے تھے نہ ستاروں کی ضیاء تھی, نہ ہوائیں تھیں نہ ہواؤں کی خنکی تھی, نہ موسم بہار تھا نہ موسم خزاں تھا. نہ عالم شہادت تھا نہ عالم غیب تھا, نہ بادشاہتیں تھیں نہ عزرا تھے نہ عمرا تھے, نہ تہذیبیں تھیں نہ تمدن تھے, نہ پہاڑ تھے نہ پہاڑوں کی سر بفلک چوٹیاں تھیں, نہ انسانات تھے نہ پرندے تھے, نہ چرندے تھے نہ درندے تھے, نہ جنگل تھے نہ کوہسار تھے, نہ کوہستانی سلسلے تھے نہ وادیاں تھیں, نہ انسانات تھے نہ اولیاء تھے نہ آفتاب تھے, نہ شعرا تھے نہ ادبا تھے, نہ مفکرین تھے نہ مبلغین تھے, نہ مصلحین تھے ریفارمرز تھے, سبحان اللہ, نہ خطیب تھے نہ سامعین تھے, نہ مواعظ کا سلسلہ تھا, نہ تربیت تھی نہ تزکیہ تھا نہ اصلاح تھی, نہ جسم تھا نہ قلب تھا نہ روح تھا, نہ روح تھی نہ نفس ناطقہ. کوئی مخلوق اللہ کی نہیں تھی, اللہ تھا, اللہ تھا. اور اللہ نے سب سے پہلی مخلوق کو پیدا فرمایا, وہ کون سی پہلی مخلوق ہے؟ انا اول ما خلق اللہ, نوری کہنے والی مخلوق. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وآصحابہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ نے سب سے پہلے میرے نور کو پیدا کیا. تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تھا, پھر اللہ نے سرکار کو پیدا کیا, اور کچھ بھی نہیں تھا, بس یہ دو تھے, ایک خدا تھا ایک اس کا بندہ خاص تھا, ایک اللہ تھا ایک جناب محمد الرسول اللہ, فداہ امی و ابی کی ذات تھی. محمد الرسول اللہ کا کام کیا تھا؟ خدا کی تعریف کرنا. اور خدا کا کام کیا تھا؟ محمد الرسول اللہ کی تعریف کرنا. وصلى الله على نور كذوشد نورها پیدا, زمین از حب او ساکن, فلک درش قوشدہ. ملا جامی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں وصل اللہ علی نور, اللہ اللہ اس نور پر رحمت نازل فرمائے جس نور سے بے شمار انوار پیدا ہوئے, بے شمار نور پیدا ہوئے, کئی نور پیدا ہوئے. حضور انوار کا سرچشمہ ہے. حضور صرف نور ہی نہیں, حضور کی ذات بابرکات سے بے شمار نور نکلتے ہیں. اسی لیے اعلی حضرت فاضل بریلوی علیہ الرحمہ نے فرمایا تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا, تو ہے آئینہ نور یا رسول اللہ, تیرا سب گھرانہ نور کا. حضرت فاطمہ الزہرا
خاتون جنت کون ہیں؟ شہزادی